السلام علیکم ویورز، میں ہوں حکیم مصطفیٰ نیز، اور آج جو میں ٹاپک لے کر آیا ہوں اس کو کھانسی کہا جاتا ہے، کیونکہ کھانسی 3 قسم کی ہے: تر کھانسی، ہاربس کھانسی اور ہار کھانسی۔ یہ 3 طرح کی کھانسیاں ہیں۔ ایک تر کھانسی ہے، ہاربس کھانسی جس کو خشک کھانسی کہا جاتا ہے، یابس کھانسی مطلب جس میں رطوبت اور بلغم دونوں کبھی آتے ہیں کبھی نہیں آتے ہیں، لیکن سینے کے اوپر بہت زیادہ بوجھ ہو جاتا ہے۔ تو آج جو ہم بات کر رہے ہیں وہ بات کر رہے ہیں تر کھانسی کی۔ تو تر کھانسی میں جو کیفیات ہوتی ہیں اس کے مطابق رطوبت بلغم کی جو پیداوار ہے اس میں کافی زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ جیسے پھیپھڑوں کے اوپر کی نالیوں میں ورم پیدا ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے وہاں پہ خار ہوتی ہے، اور جب یہی خار یا یہی خراش جب دماغ پہ چڑھ جاتی ہے تو چھینکیں بہت زیادہ آتی ہیں، اور تو اسی وجہ سے جب وہ خار پھیپھڑوں پہ جمع ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے کھانسی بہت زیادہ آتی ہے۔ اور نارملی طور پر تر کھانسی کے اندر جو بات ہوتی ہے اس کے مطابق ایک تو بہت زیادہ کھانسی ہوتی ہے، اس میں بلغم رک رک کر اخراج ہوتا ہے، لیکن بلغم بڑھتا رہتا ہے۔ جب بلغم بڑھتا ہے تو اس کی وجہ سے چھینکوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ چھینکوں میں اضافہ ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے سینے کے اوپر آنکھوں سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے، اور نارملی طور پر یہ بلغم کافی درد یا چبھن کے ساتھ اخراج ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے پیشاب بھی تھوڑا زیادہ آتا ہے، اور چونکہ رطوبت یا بلغم کا رنگ سفید ہو جاتا ہے تو جو لوگ بھی اس مرض میں مبتلا ہیں تو وہ اپنے معالج سے کنسلٹ کریں، کوئی ایکس رے کرا لیں تاکہ پتہ چل پائے کہ بھائی کھانسی کی نوعیت کیا ہے یا مرض کی نوعیت کیا ہے، تاکہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے احسان سے اس کا علاج کرنے میں کوئی دشواری نہ ہو اور ایزیلی جو ہے وہ مرض کی تشخیص کر لی جائے۔ اور آپ لوگ میرے پاس کسی بھی مرض کی صورت میں آ سکتے ہیں، اللہ کے حکم سے، اللہ کے احسان سے۔ ہم اصل میں نبات ہے تو ہم نفس سے علاج کرتے ہیں، تو الحمدللہ ہم رپورٹس کے اوپر ریلائی نہیں کرتے، لیکن اب رپورٹس ہیں تو لے آئیے، لیکن کوئی بھی اور معالج کے پاس جائیں گے جب تک رپورٹ نہیں ہوگی، جب تک مرض کی تشخیص نہیں ہو پائے گی تو علاج نہیں ہو پائے گا۔ تو اس کی وجہ سے مرض کا اگر علاج چاہتے ہیں تو وہ پھر آپ نے کوئی ٹیسٹ یا کوئی ایکس رے کرا لیں، تاکہ جس معالج کے پاس بھی جائیں آپ اس سے ایزیلی کنسلٹ کر سکیں، ایزیلی جو ہے وہ مسئلے کا حل نکال سکیں۔ تو اینڈ یہ ہوا کہ بھائی اب آپ لوگ میرے پاس میرے کلینک پہ آ سکتے ہیں۔ میرا کلینک سوسائٹی آفس بلاک 2 PCHS نیر ماڈل اسکول پہاڑی والا ہے۔ میری ٹائمنگ صبح 11 سے 1 اور شام 5 سے 8، یا آپ لوگ مجھ سے فون پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں اپنی ریمیڈی کی طرف۔ اس میں صرف 4 چیزیں لی جائیں گی۔ سب سے پہلا اس میں لیا جائے گا مصری، دوسرا شنگرف، تیسرا مرمکی، اور چوتھا افیم۔ یہ 4 چیزیں جو ہیں وہ لی جائیں گی۔ ان چاروں چیزوں کو ایکول کوانٹٹی میں لینا ہے۔ آپ اگر کسی کو مرض کی شدت ہے تو پھر وہ اس طرح کر لے کہ 15 گرام منگا لے، 15 گرام مرمکی منگا لے، 15 گرام افیم منگا لے، 15 گرام مصری منگا لے، اور 15 گرام شنگرف منگا لے۔ ان چاروں چیزوں کو اچھی طریقے سے کھرل کر لیجئے۔ کھرل کرنے کے بعد اگر گلاب کا عرق مل جائے تو گلاب کے عرق کی مدد سے یہ گولیاں بنا لیں، اور یہ گولیاں صبح اور شام کھا لیں، نیم گرم پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ فضل و کرم کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور اس مسئلے آپ کو کافی حد تک جان چھوٹ جائے گی۔ چلیے جی، امید ہے یہ ریمیڈی پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئے پروگرام میں کسی اچھی ریمیڈی کے ساتھ۔ جب تک میں دیتا ہوں آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔